اخبار المركه تجيني هندسه الوسعه تداس ولي مال صوري صار يا جماعه تسبوش وياني يا جماعه تولى با صاير خان كرابا ربا صاير الحق دار المدفوع يم جماعه الحق دار پروردگار شہید امت سنگھ کر درج بلایا پروردگار شہداء کشمیر اندر درج بلایا شہداء اسلام اندر درج بلایا رب یم اسیر تمن رہائی یم اسیر تمن رہائی رب سانن قائدن کر پر حفاظت سانن استادن پر حفاظت یا جماعت اس کر پر حفاظت سانن حق دار کر مغفرا اشل تلی جی بھائی ما جو کلمہ معظم تھے سب زبان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ الله اكبر بالله